वेलकम बैक नाजरीन। बुलेटिन का आगाज करेंगे और खबर देंगे। इस्लामाबाद में पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फरोग देने के लिए अहम मुआहिदों और मफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत की तकरीब मुनक्किद हुई। इस मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ायोफ ने मुश्तरका एलामिया पर दस्तखत किए। तकरीब के दौरान दोनों ममालिक की वज़ारत ख़ारजा के दरमियान ताउन बढ़ाने के लिए मफाहमती यादाश्त का तबादला किया गया। तरजीही तिजारत के मुआहदे के तहत अशिया की फहरिस्त में तौसीक़ के प्रोटोकॉल की दस्तावेज भी शेयर की गई, जबकि दोनों मुल्कों के दरमियान इंटर रीजनल फोरम के क़याम का मुआहिदा भी तय पाया। दिफाई शोबे में ताउन के लिए एक्शन प्लान की दस्तावेज पर भी इत्तफाक हुआ। इस मौके पर खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उज़्बेक सदर और उनके वफ़द के दौरा पाकिस्तान पर खुशी का इज़हार किया और कहा कि सदर शौकत का ये पाकिस्तान का दूसरा दौरा है जो दोनों ममालिक के मजबूत ताल्लुकात की अक्कासी करता है। उज़्बेकिस्तान के सदर के एजाज़ में वज़ीर आज़म हाउस में इस्तक़बालिया तक़रीब का इनेक़ाद हुआ, जिससे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मोअज़्ज़ज़ मेहमान का इस्तक़बाल किया। मुसल्लह अफ़वाज के चाको चौबंद दस्ते की सदर शौकत मिर्ज़ायोफ को सलामी दी गई। तक़रीब के आगाज़ पर दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए। उज़्बेकिस्तान के सदर ने गार्ड ऑफ ऑनर का मुआयना किया। शहबाज शरीफ ने उज़्बेकिस्तान के सदर से काबीना अरकान का तारुफ भी करवाया। भरपूर इस्तकबाल और शानदार मेज़बानी पर उज़्बेक सदर का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से इज़हार तशक्कुर। आज का दिन मेरे लिए बहुत यादगार है। डॉक्टरेट और प्रोफेसरशिप मिलना मेरे लिए एहसास है। जिस तरह मेरी और मेरे वफ़द की शानदार मेज़बानी हुई उसको बयान नहीं कर सकता। उज़्बेक सदर शौकत मिर्ज़ायोफ का तक़रीब से खिताब, कहा एजाज़ी डिग्री और प्रोफेसरशिप एजाज़ के साथ जिम्मेदारी भी है। उज़्बेकिस्तान की माइनिंग यूनिवर्सिटी में नस्ट चेयर कायम की जाएगी। तालीम, साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन से मनाजिल तय करेंगे। उज़्बेक सदर और उनके वफ़द का दौरा पाकिस्तान बहुत अच्छा है। प्रोफेसर और डॉक्टरेट के एजाज़ डिग्री पर उज़्बेकिस्तान के सदर को मुबारकबाद पेश करता हूँ। तारीख़ी हक़ाइक़ हमारे करीबी ताल्लुकात शानदार मुस्तक़बिल के अक्कास हैं। हमने आला सतह तज़वीराती ताउन कौंसिल के इफ्तिताही इजलास की सदारत की। शहबाज शरीफ ने तक़रीब से खिताब करते हुए कहा कि इलाक़ाई रवाबित के फ़रोग़ के हवाले से मुकम्मल ताउन के लिए पुरअज़्म है। दो तरफ़ा तिजारत में इजाफ़े का प्रोटोकॉल मौशी ताउन के लिए अहम संग मील है। IT, ज़राअत, टेक्सटाइल समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन के मौक़े से इस्तिफ़ादा करना है। उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ायोफ का GIDS का दौरा। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने उज़्बेक सदर का इस्तकबाल किया। उज़्बेक सदर को GIDS की दिफाई और सनती सलाहियतों पर ब्रीफिंग दी गई। वफ़द ने जदीद दिफाई मसनूआत और टेक्नोलॉजी का मुशाहिदा किया। ISPR के मुताबिक GIDS ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि पाकिस्तान दिफाई पैदावार में खुद इन्हसारी की जानिब तेजी से गामजन है। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान दिफाई और सनती ताउन के फ़रोग़ पर इत्तफाक किया गया। दिफा, टेक्नोलॉजी और मुश्तरका मनसूबों में शराकत दारी बढ़ाने पर जोर। दौरे को पाक उज़्बेक दो तरफा ताल्लुकात में अहम पेशरफ्त करार दिया गया। दिफाई सनती ताउन के नए मौक़े तलाश करने पर भी इत्तफाक किया गया। नायब वज़ीर-ए-आज़म सेनेटर इसहाक डार की उज़्बेक सदर से मुलाकात हुई। उज़्बेक सदर 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद हैं। इसहाक डार की जानिब से सदर और वज़ीर-ए-आज़म का खैर सगाली का पैगाम दिया गया। पाकिस्तान के उज़्बेकिस्तान के साथ करीबी दोस्ताना ताल्लुकात की तौसीक़ और पाक उज़्बेकिस्तान ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने के अज़्म का इजहार किया गया। सदारती दौरे से दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ की तवक्को ज़ाहिर की गई। दोनों ममालिक का बिरादराना ताल्लुकात मज़ीद गहरे करने पर भी इत्तफ़ाक हुआ। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के माबैन देरीना ताल्लुकात को मजबूत बनाने का अहद किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 3 रोज़ा सरकारी दौरे पर जर्मनी जाएंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक वज़ीर आज़म 13 से 15 फरवरी तक जर्मनी में क़याम करेंगे। वज़ीर आज़म म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में भी शरीक होंगे। वज़ीर आज़म ने दौरे को शेड्यूल तय किया जा रहा है। वज़ीर आज़म साइडलाइन पर आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। दौरे के दौरान दो तरफ़ा ताल्लुकात, इलाक़ाई ताउन और मुआशी शराकत दारी पर तबादला ख्याल किया जाएगा। वज़ीर आज़म रवामा, वियना, ऑस्ट्रिया का दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म का ये दौरा दो तरफ़ा होगा। दौरे के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत, मईशत पर गुफ्तगू होगी।
آزاد جموں و کشمیر قانون ساز اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پاکستان کی حکومت اور عوام کشمیری بھائیوں بہنوں کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں اور مظلوم کشمیریوں کا لہو ایک دن ضرور رنگ لائے گا۔ وزیر اعظم نے جدوجہد آزادی کشمیر کے ہر قائد رکن اور شہری کو سلام عقیدت پیش کیا اور برسر سلطان محمود چودھری کی وفات پر گہرے دکھ کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے یاد دلایا کہ بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح نے کشمیر کو پاکستان کی شہرک قرار دیا تھا اور بھارت کے پاس کشمیری عوام کو آزادی دینے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں۔ انہوں نے کہا کہ مسئلہ کشمیر کا حل صرف اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد سے ممکن ہے اور پاکستان مظلوم کشمیریوں کی حمایت جاری رکھے گا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ بھارت اپنی پراکسیز کے ذریعے بلوچستان میں دہشت گردی کر رہا ہے۔ بھارت جس زبان میں بات کرے گا اسی زبان میں بات کریں گے۔ بھارتی کٹ پتلیوں کا انجام بھی وہی ہوگا جو بھارتی جنگی جہازوں کا ہوا تھا۔ آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور نے کہا کہ پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت کشمیری عوام کے ساتھ کھڑی ہے۔ انہوں نے آزادی کشمیر کے لیے جانے دینے والے کشمیریوں کو خراج عقیدت پیش کیا اور کہا کہ 8 لاکھ بھارتی فوج بھی کشمیری عوام کی سوچ اور حوصلے پر قابو پانے میں ناکام رہی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ کشمیری عوام کی قربانیوں اور ثابت قدمی دنیا کے لیے مثال ہیں اور پاکستان کشمیری عوام کی حمایت ہر فورم پر جاری رکھے گا۔ فیصل ممتاز نے بتایا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے 2.5 ماہ کے دوران یہ تیسرا دورہ کیا اور کشمیر کے لیے ان کی سنجیدہ کاوشیں قابل ستائش ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی جماعتوں کا ہمیشہ کشمیری عوام پر دستک کے شفقت رہا اور وزیر اعظم نے کشمیر کو دانش اسکول کا تحفہ بھی دیا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ دنیا کے سامنے بھارت کا مکروہ چہرہ بے نقاب ہو چکا ہے اور کشمیری عوام کی قربانیوں سے یہ ثابت ہو گیا ہے کہ کوئی طاقت ان کے عزم کو شکست نہیں دے سکتی۔ انہوں نے کہا کہ ہم پاکستانی ہیں اور پاکستان ہمارا ہے اور پاکستان کے ساتھ کشمیری عوام کے رشتے کو دنیا ہمیشہ دیکھے گی۔ پاکستان میں چینی سفیر جانگ زی ڈونگ نے کہا ہے کہ چین ہر طرح کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے اور ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے ساتھ مضبوطی سے کھڑے ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے چین کے سفیر جانگ زی ڈونگ کی عام ملاقات ہوئی جس میں چینی سفیر نے بلوچستان میں ہونے والی حالیہ دہشت گرد حملوں کی مذمت کی اور متاثرہ خاندانوں سے تعزیت اور ہمدردی کا ملاقات میں انسداد اظہار کیا۔ دہشت گردی سمیت داخلی سلامتی اور سیکورٹی تعاون پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا جبکہ انٹیلیجنس شیئرنگ اور سائبر کرائمز کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق ہوا۔ چینی سفیر نے کہا کہ یہ دکھ کی گھڑی میں متاثرین کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ چین ہر طرح کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے اور ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے ساتھ مضبوطی سے کھڑے ہیں۔ یہ وادی حسن بھی ہے، یہ صبر کی پہچان بھی، کشمیر مٹی نہیں ایک زندہ داستان بھی۔ آج 5 فروری ملک بھر میں یوم یکجہتی کشمیر منایا جا رہا ہے۔ یہ دن کشمیری عوام کے ساتھ یکجہتی کے اظہار اور ان کے حق خود ارادیت کی حمایت کے لیے منایا جاتا ہے۔ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں ماہم خان کی یہ رپورٹ۔ برف پوش پہاڑ، بہتے جھرنے، سرسبز وادیاں اور صدیوں پرانی تہذیب۔ کشمیر صرف ایک خطہ نہیں، یہ ایک مکمل ثقافت، ایک شناخت اور ایک زندہ تاریخ ہے۔ یوم یکجہتی کشمیر ہر سال 5 فروری کو منایا جاتا ہے۔ اس دن کا مقصد دنیا کو یہ باور کرانا ہے کہ کشمیری عوام آج بھی آزادی اور اپنے بنیادی حقوق کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ کشمیر اپنی خوبصورتی کے ساتھ ساتھ اپنی منفرد ثقافت کے باعث بھی دنیا بھر میں پہچانا جاتا ہے۔ کشمیری زبان، روایتی دستکاریاں، موسیقی اور مہمان نوازی اس خطے کی تہذیبی پہچان ہے جہاں قدرت اور انسان ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگ دکھائی دیتے ہیں۔ لیکن یہی حسین وادی دہائیوں سے ایک طویل تنازع کا شکار ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بسنے والی عوام آج بھی امن، آزادی اور بنیادی انسانی حقوق کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں جبکہ ان کا موقف اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق خودداریت پر مبنی ہے۔ یوم یکجہتی کشمیر ہر سال اسی مقصد کے تحت منایا جاتا ہے تاکہ دنیا کو یہ یاد دلایا جا سکے کہ کشمیری عوام کی آواز آج بھی سنی جانا باقی ہے اور پاکستان اخلاقی، سیاسی اور سفارتی سطح پر ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ ماہم خان، NTN نیوز، کراچی۔
پاکستان کے دورے پر آئے ہوئے سابق عالمی باکسنگ چیمپئن عامر خان کی کراچی آمد پر عامر خان نے حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضری دی۔ پاکستانی نژاد سابق عالمی چیمپئن نے کلفٹن کے ساحل پر واقع مزار پر چادر چڑھائی، پھول نچھاور کیے، فاتح خوانی کی۔ اس موقع پر انہوں نے پاکستان کے استحکام خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی کی۔ سابق پروفیشنل باکسر نے مزار کے مختلف حصوں کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ان کو سندھ کی روایتی اجرک بھی پیش کی گئی۔ عامر خان نے اس سے قبل پاکستان کی بہادر مسلح افواج کے ساتھ محبت، احترام اور یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے واہگہ بارڈر کا دورہ بھی کیا تھا۔ انہوں نے اس موقع پر اتحاد، حب الوطنی اور قوم کی حفاظت کرنے والی پاک فوج کے کردار کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ قائم مقام صدر آزاد کشمیر چودھری لطیف اکبر نے یوم یکجہتی کشمیر پر خصوصی پیغام جاری کرتے ہوئے کہا کہ 5 فروری کو دنیا بھر میں پاکستانی اور کشمیری عوام مقبوضہ کشمیر کے عوام سے یکجہتی کا اظہار کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مودی کی ہندوتوا پالیسی بھارت کے بگڑنے کی علامت ہے اور مودی بھارت کا گورباچوف ثابت ہوگا۔ چودھری لطیف اکبر نے بھارت کو عالمی دہشت گرد قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ 7 دہائیوں سے کشمیری عوام پر ظلم و ستم ڈھا رہا ہے۔ یوم یکجہتی کشمیر پاکستانیوں اور کشمیریوں کے لازوال رشتے کی پہچان ہے۔ انہوں نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی انسانی حقوق کی سنگین پامالیوں کی شدید مذمت کی اور اقوام عالم سے مطالبہ کیا کہ وہ انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کو روکنے میں کردار ادا کریں۔ قائم مقام صدر نے کہا کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد ناگزیر ہے اور بھارتی افواج نے ظلم اور جبر کا کوئی ہتھ کنڈا نہیں چھوڑا، مگر کشمیری عوام ثابت قدم ہے۔ کشمیری عوام اپنے حق کے خود ارادیت کے موقف سے کبھی دستبردار نہیں ہوں گے۔ ساہیوال میں ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر ایک بھرپور ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس کی قیادت ڈی سی کیپٹن ریٹائرڈ سمیع اللہ فاروق نے کی۔ ریلی ضلع کونسل ہال سے شروع ہو کر ڈی سی آفس چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ ساہیوال سے کاشف مشتاق بھٹی کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر ایک بھرپور ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس کی قیادت ڈپٹی کمشنر ریٹائرڈ سمیع اللہ فاروق نے کی۔ ریلی ضلع کونسل ہال سے شروع ہو کر ڈی سی آفس چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں ساہیوال کی سیاسی سماجی شخصیات کے علاوہ سول ڈیفنس، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ، سپورٹس ڈپارٹمنٹ اور ریسکیو 00922 کے افسران نے شرکت کی۔ کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی کرتے ہوئے اور کشمیری عوام کے دل پاکستانیوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں، مولانا ضیاء اللہ شاہ بخاری نے اپنے خطاب میں اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا کہ وہ انسانی حقوق کے تحفظ اور خطے میں دیر پا امن کے قیام کے لیے مؤثر کردار ادا کریں۔ کاشف مشتاق بھٹی، NTN نیوز، ساہیوال۔ سعودی عرب میں مقیم کشمیری اور پاکستانی کمیونٹی نے یوم یکجہتی کشمیر بھرپور انداز میں منایا۔ پاکستان کے کونسلیٹ جنرل جدہ میں ایک مرکزی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں صدر پاکستان، وزیر اعظم پاکستان اور نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ پاکستان کے خصوصی پیغامات پیش کیے گئے۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور پاکستان اور آزاد کشمیر کے قومی ترانوں سے ہوا۔ OIC میں پاکستان کے مستقل نمائندے اور سفیر سید محمد فواد شیر تقریب کے کلیدی مقرر تھے۔ کونسل جنرل پاکستان سید مصطفیٰ ربانی نے سعودی قیادت کی کشمیر کاز کے لیے مسلسل حمایت کو سراہتے ہوئے اور ICC کے کردار کی تعریف کی اور عالمی برادری اور اقوام متحدہ پر زور دیا کہ کشمیریوں کو حق خود ارادیت دلانے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ تقریب میں بھارتی مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں اور آبادیاتی تبدیلیوں نے اقدامات کو اجاگر کیا، جبکہ اس حوالے سے ایک دستاویزی فلم بھی دکھائی گئی۔ شرکا نے کشمیر کے مسئلے کے حل اور غزہ میں فلسطینیوں پر جاری مظالم کے خاتمے کے لیے عالمی برادری سے فوری کارروائی کا مطالبہ کیا۔ تقریب کا اختتام آزاد جموں کشمیر کے سابق صدر بیرسٹر سلطان محمود چودھری اور شہدائے کشمیر کے لیے خصوصی دعا کے ساتھ ہوا۔ اہم خبر دیں گے، میونسپل کمیٹی سانگھڑ میں مبینہ مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف سامنے آ گیا ہے۔ CMO روشن علی لوئی نے سابق چیئرمین اور افسران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا ہے۔ اسی پر مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے پرویز بلیدی سے۔ جی پرویز، کیا معاملہ ہے، یہ آگاہ کیجیے گا۔ میونسپل کمیٹی سانگھڑ میں مبینہ مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ اس حوالے سے میونسپل کمیٹی سانگھڑ کے چیف میونسپل آفیسر روشن علی لولائی نے ڈپٹی کمشنر سانگھڑ کو ایک تحریری درخواست ارسال کرتے ہوئے سابق چیئرمین راشد مغل، سابق CMO امیر علی زرداری، اکاؤنٹنٹ آفیسر سانگھڑ گلزار زرداری، سندھ بینک کے عملے اور دیگر متعلقہ افسران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ درخواست کے مطابق متعلقہ افسران اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کر کے مبینہ طور پر لاکھوں روپے مالیت کے کمپنسیشن بلوں کے چیک غیر قانونی طور پر جاری کیے۔
खत में मौके पर तैयार किया गया है कि तवा जिले के बावजूद साबिक सीएम अमीर अली जरदारी के दस्तखतशुदा टेक्स्ट पास किए गए जो सरकारी पद के गलत इस्तेमाल और धोखाधड़ी के ज़िम्मे में आता है। जी सीएम रोशन अली लोलाई ने मामले की मुकम्मल इंक्वायरी और जिम्मेदारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की सिफारिश की है, जबकि इस खत के नकुल एंटी करप्शन लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट सिंध के आला हकाम और दीगर मुतल्लिक़ अदालतों की हड़ताल की गई है। याद रहे कि रोशन लोलाई एक हफ्ता कबल सांगड़ म्यूनसिपल में सीएमओ मुकर्रर हुए, जिसके बाद साबिक सीएमओ सारा रिकाल अपने साथ लेकर गया था। वाज़ेह है कि सिंध हुकूमत अब तक म्यूनसिपल कमेटी सांगड़ को तकरीबन 1.5 अरब रुपए जारी कर चुकी है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया परवेज तफसीलात से आगाह करने के लिए। कराची में कश्मीर डे के मौके पर चिड़ियाघर में मुनफरिद तकरीबात का इनेकाद किया गया, जहां फूलों की नुमाइश, अलामती वॉक और आवाम का बड़ा इज्तिमा देखने में आया। इस मौके पर मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने शहर में तरक्की, अवामी फेस्टिवल्स और पतंगबाजी के इनेकाद का भी ऐलान किया। तफसीलात आरिफ हबीब की इस रिपोर्ट में। कराची चिड़ियाघर की तारीखी बारादरी आज रंगों और खुशबू और आवाम के हजूम से भर गई। कश्मीर डे के मौके पर सिंध हुकूमत और बल्दिया उस्मा कराची के ज़ेर तमाम फूलों की नुमाइश और अलामती वॉक का इनेकाद किया गया, जिसमें हजारों शहरियों ने शिरकत की। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का कहना था कि माजी में बारादरी में चंद अफराद भी नजर नहीं आते थे, मगर आज हजारों लोगों की मौजूदगी इस बात का सबूत है कि कराची दोबारा अपने असल रंगों में लौट रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत इस बात का इजहार कर रही है कि हमें इस शहर से कितनी मोहब्बत है, इस शहर के लोगों से कितनी मोहब्बत है कि वही बारादरी जो कि वीरान थी आज रौनकों से भरपूर है, रंगों से भरपूर है, फूलों से भरपूर है। हम कराची वाले अपने शहर पे फख्र करते हैं। बिलावल भुट्टो के मंशूर के तहत कराची की रोशनियां बहाल करेंगे और तरक्की का सफर यूं ही जारी रहेगा। मेयर कराची ने कहा कि इस साल कश्मीर डे को मुनफरद अंदाज से मनाते हुए चिड़ियाघर में हजारों अफराद के साथ तकरीबात मुनक्किद की गयी। उन्होंने कहा कि कराची सिर्फ सियासत नहीं बल्कि सकाफत, रंगों और खुशियों का शहर है और शहर में मजीद अवामी फेस्टिवल मुनक्किद किए जाएंगे। बसंत का बोलबाला है, पतंग कट गई। आने वाले दिनों में हम बागीजीना और बेनजीर भुट्टो पार्क में पतंगबाजी का बाकायदा फेस्टिवल मुनक्किद करेंगे ताकि कराची के रंग पूरी दुनिया को दिखा सकें। बसंत का बोलबाला है, पतंगों के बारे में बात की जा रही है, वो वाली पतंग जो कट गई है, क्योंकि शहर तो हमारा तब्दील हो गया ना। तो पतंग की चूंकि बात की जा रही है, मैं पिछले चंद दिनों से ये जो पब्लिक स्पेसेस पे रिस्पॉन्स देखा ना लोगों का, उससे मुझे इस सोच में तक़वियत आ रही है कि हमें इन चीज़ों को सेलिब्रेट करने की ज़रूरत है। तो मैं इस चीज़ पर गौर कर रहा हूँ कि आइंदा आने वाले चंद हफ्तों में कोई ऐसा फेस्टिवल मुनक्किद करें हम जो कि पतंगबाजी से रिलेटेड हो, जिसको हम बाग इब्ने कासिम में या बेनजीर भुट्टो पार्क में करने का सोच रहे हैं। मुर्तज़ा वहाब का कहना था कि चिड़ियाघर और दीगर मकामात से हासिल होने वाली आमदनी जानवरों की देखभाल और सहूलियात पर खर्च की जाएगी, जबकि शहर में गरीब तबके को भी तफरीह के मौके फराहम किए जा रहे हैं। कराची के बाद पंजाब में भी खुले मेन होल्स और नाले शहरियों के लिए बवाल जान बन गए। जुड़ामाला में भी इंतजामिया की नाअहली सामने आ गई। फारूक पार्क रेलवे फाटक के करीब एक बच्चा नाले में गिर गया। अहले इलाका करते हुए बच्चे को बहिफाजत निकाल कर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। वाक़े की फुटेज NTN न्यूज़ ने हासिल कर ली। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं शहबाज अकबर से। जी शहबाज अकबर, बताएगा वाक़े के हवाले से। ये एक अफसोसनाक वाक़या जुड़ामाला में पेश आया है। यहाँ पर एक मेन होल में बच्चा गिर गया है, जिसकी फुटेज NTN न्यूज़ ने हासिल कर ली है, जिसमें देखा जा सकता है कि एक बच्चा खेलता हुआ हाल में गिर गया है, खुले हाल में गिर गया है, जिससे जो मौजूद शहरी थे उन्होंने उसको फौरी तौर पर निकाल कर THQ अस्पताल मुंतकिल किया है। और जब हमारी शहरियों से बात हुई तो उनका कहना था कि म्यूनसिपल कमेटी को बारहा दफा इस होल के बारे में आगाह किया गया है, लेकिन उनके कानों पर जूं तक नहीं रेंगी। तो शहरियों का यही मुतालबा है कि वज़ीर आला पंजाब इस पर नोटिस लें और जो मेन होल हैं उनको फौरी तौर पर बंद किया जाए ताकि कोई जानी नुकसान ना हो सके। जी ठीक है, अपडेट करने का शुक्रिया। और अब खबर यह है कि कराची के इलाके गिलिफ्टन ब्लॉक 5 के करीब एक बंगले में फायरिंग के वाक़े में एक शख्स जाबाहक हो गया। पुलिस के मुताबिक जाबाहक होने वाले शख्स की शनाख्त ताज मुबारक के नाम से हुई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारी नुमाइंदा अनुषा जाफरी से। जी अनुषा जाफरी, बताएगा क्या मामला है? बिल्कुल, देखिए ये मोर बिशप खान की उरूज में जो है वो फायरिंग का वाक़या पेश है। नामालूम अफराद की फायरिंग से जो है वो रिहायशी बंगले में सिक्योरिटी की ड्यूटी सर अंजाम देने वाला सिक्योरिटी गार्ड जो है वो हलाक हो गए। वाक़या क्यों पेश आया है, ताहाल पुलिस जो है वो किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी है। SHO बोर्ड बेगम के मुताबिक कहा यह जा रहा है कि फायरिंग का वाक़या डकैती है या कोई जाती रंजिश है, अभी तक जो है वो कुछ क्लियर नहीं हुआ हो सका है। जबकि जो मकतूल है इसकी शनाख्त जो है वो ताज मुबारक के नाम से जो है वो बताई जा रही है। इसके लाश को जो है वो करीबी अस्पताल जो है मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस की जानिब से
موقع پر پہنچ کر شواہد اکٹھے کیے جا رہے ہیں اور فی الحال جو ہے وہ ملزمان کتنے تھے اس کا بھی تعین جو ہے وہ نہیں ہو سکا ہے. پولیس کی جانب سے مزید انویسٹیگیشن جو ہے وہ فائرنگ کے حوالے سے کی جا رہی ہے. جی ٹھیک ہے انوشا جعفری، اپڈیٹ کرنے کا شکریہ. سی پی اے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن نے کہا کہ ڈیپ فیک اور اے آئی سے تیار جعلی مواد حکومت اور معاشرے کے لیے بڑا چیلنج ہے. انہوں نے کہا کہ یہ مسئلہ صرف حکومت تک محدود نہیں بلکہ سیاسی جماعتوں کے لیے بھی سنگین ہے. شرجیل میمن نے بتایا کہ مختلف ٹی وی چینلز اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز جیسے فیس بک، ایکس، ٹک ٹاک اور انسٹاگرام پر جھوٹی خبریں اور آواز اور ویڈیو کی نقل سازی کے ذریعے غلط معلومات عام ہو رہی ہیں. محکمہ اطلاعات 24 گھنٹے صورتحال کی نگرانی کر رہا ہے اور جعلی اور حقیقی مواد کی شناخت کے لیے مؤثر نظام اور اے آئی ڈیٹیکشن ٹول کی تیاری وقت کی عام ضرورت ہے. شرجیل میمن نے کہا کہ جعلی مواد پھیلانے والوں کو نتائج کا سامنا کرنا ہوگا اور قانون سازی کے ذریعے سخت اقدامات ضروری ہیں. انہوں نے کہا کہ پیکا ایکٹ پہلے سے نافذ ہے لیکن اس میں مزید بہتری کی ضرورت ہے اور صحافیوں کی پیشہ ورانہ تربیت بھی ناگزیر ہے.